هناك كاستم مغسلي وعملية الإسلام يعني حمام حمام مفتمت شير خدا حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر کے مناظر مشکل کشا سب اماموں کے سردار امام اول فاتح خیبر کے گھر کا کنواں ہے جی هناك استم مغسلي وعملية الإسلام يعني حمام حمام مفتمت ناظرین اللهم صل علی محمد و آل محمد مولائے کائنات حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر میں داخل ہو چکے ہیں اور جیسا کہ ہمارے برادر آغا مصطفیٰ نے بتایا کہ وہ جہاں جو ہے حمام ہوا کرتا تھا اور ساتھ میں وہ کمرے تھے جہاں پہ مولا علی علیہ السلام کو جو ہے کفن دیا گیا تھا مولائے کائنات حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر میں جی موجود ہے اور ان کے گھر مبارک کی جی آپ تمام کو جو ہے وہ زیارت کرا رہے ہیں حضرت مولا علی علیہ السلام شیر خدا امام اول فاتح خیبر دامات رسول حسین کے بابا کے گھر کے مناظر آپ تمام دوستوں تک جو ہے وہ کرا رہے ہیں خدا حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر کے مناظر آپ تمام دیکھنے والوں کو جی دکھا رہے ہیں تو زیارت کر کے جی درود بھیجیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرج حضرت مولا علی علیہ السلام کہ گھر مبارک کے جی مناظر ہیں آپ کو دکھا رہے ہیں مسجد کوفہ کے پاس ہی ہے جی یہ گھر جہاں مولا کائنات نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ بسر کیا کافی مومنین اور زائرین جو ہے وہ اس وقت نماز پڑھ رہے ہیں مولا کائنات کے گھر میں آگے چاہ ہے امام علیہ السلام کا کنواں ہے جیسے جی برادر تو جیسے برادر عزیز مصطفیٰ بھائی نے جی آپ کو بتایا کہ آگے جو ہے وہ حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر کا جی کنواں وہ کرتا تھا اس کی بھی زیارت آپ کو کراتے ہیں تو یہ کنواں ہے جی حضرت مولا علی علیہ السلام شیر خدا مشکل کشا سب اماموں کے سردار امام اول فاتح خیبر کے گھر کا کنواں ہے جی تو اس کی بھی زیارت کریں اور درود بھیجا جی محمد و آل محمد پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد جیسا کہ آپ سب نے جی بورڈ پہ بھی جو اوپر لکھا ہوا ہے چاہ تو چاہ بیسکلی کنویں کو کہتے ہیں جی فارسی زبان میں اور کافی مومن و مومنات جو ہے اس وقت اس کی زیارت کر رہے ہیں یہ کیا بھائی جان یہ حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر کا کنواں چاہ فارسی میں جو ہے وہ کنویں کو کہتے ہیں یہ آپ اندازہ بھی کر سکتے ہیں حضرت مولا علی علیہ السلام شیر خدا دامات رسول اماموں کے سردار امام اول تو ان کے گھر کے کنویں کے بھی مناظر جی اس کی بھی زیارت آپ تمام دیکھنے والوں تک جی پہنچا دیا ہے اور ابھی آپ کو ایک دفعہ پھر
دکاتین جی حضرت مولا علی علیہ السلام کے گھر کے مناظر اور نظر احمد صاحب جی نماز بھی ادا کر رہے ہیں. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو حضرت مولا کائنات مولا علی علیہ السلام کے گھر اور ان کے کنویں مبارک کی زیارت کرائی. تو امید ہے کہ آپ تمام کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا, اور اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تو ملتے ہیں جی ایک نئے زیارتی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے جی اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور اپنے اس چینل کا بھی جی ضرور خیال رکھیں. تو اجازت لیتے ہیں جی. تو درود و سلام محمد و آل محمد پر, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہ حافظ و ناصر.